بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کی یہ ویڈیو آن لائن شاپنگ کے سلسلے کے اندر ہے، اور اس ویڈیو کے اندر میں آپ کے لیے اپنی ڈیزائن کی ہوئی ایک بیڈ شیٹ لے کر آیا ہوں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک میرے یوٹیوب کے چینل وقار احمد افیشل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ اس قسم کی ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو ناظرین، آج میں آپ کے لیے اپنی ڈیزائن کی ہوئی ایک خوبصورت سی بیڈ شیٹ لے کر آیا ہوں. ناظرین، یہ کاٹن کے کپڑے کے اندر ہے، زیادہ موٹا کپڑا نہیں ہے، پتلا کپڑا ہے، لیکن یہ جو اس کے اوپر گرے قسم کے یہ پھول بنے ہوئے ہیں بہت خوبصورت، یہ اس کا وہ ہے ڈیزائن ہے. اور اس کے سائڈ کے اوپر ہم نے یہ فریل لگائی ہے، چالر جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں. یہ 15 انچ لمبی ہم نے گرے کلر کے اندر اس کے ساتھ میچنگ جالر سے ہم نے لگائی ہے، اور یہ اس کے تینوں طرف ہے، سائڈوں پر بھی ہے اور پاؤں والے طرف بھی ہے. اور یہ جو بیڈ شیٹ ہم نے تیار کی ہے یہ فل سائز کے اندر ہے، یعنی یہ 6 فٹ کا جو بیڈ ہے یہ اس کے لیے ہم نے اس کو تیار کیا ہے. گرے کلر کے اس کے اندر بہت خوبصورت پھول بنے ہوئے ہیں جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے. زمین اس کی وائٹ کلر کی ہے، اور یہ اس کے 2 تکیے ہیں، اس کے کور ہیں. اس کے اوپر بھی کپڑا وہی لگایا جو ہم نے بیڈ شیٹ کے اندر لگایا ہے، اور اس کے جو سائڈوں کے اوپر ہم نے جو فریل لگائی ہے اس کی پائپنگ کی ہے، اس کپڑے کی پائپنگ کی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے اس کی میچنگ بہت خوبصورت بن رہی ہے. تو ناظرین، یہ خوبصورت بیڈ شیٹ آپ کے لیے ہم نے تیار کی ہے. یہ آپ کو ہم دکھا رہے ہیں کہ اس کے تکیے کے اوپر، کور کے اوپر ہم نے زپ لگائی ہے، اور اس کی پائپنگ کے اندر ہم نے وہ فوم کی جو ڈوری ہوتی ہے وہ ہم نے ڈالی ہوئی ہے. تو یہ بیڈ شیٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ پرچور ریٹ پر بھی اور ہول سیل ریٹ پر بھی آپ کو دستیاب ہے. پرچون بھی آپ کو مل سکتی ہے، ہول سیل بھی آپ یہ ہم سے منگوا سکتے ہیں. پرچون اس کا ریٹ ہے ناظرین 900 روپیہ. 900 روپے میں آپ کو یہ بیڈ شیٹ، خوبصورت سی بیڈ شیٹ حاصل آپ کو حاصل ہو سکتی ہے. اور گھر پہنچانے کا خرچہ، ہوم ڈیلیوری چارجز 200 روپیہ ہیں. تو گھر بیٹھے پورے پاکستان سے کسی جگہ سے بھی کہیں سے بھی آپ، یعنی 1100 روپیہ کل خرچے کے اندر یہ خوبصورت بیڈ شیٹ اپنے گھر منگوا سکتے ہیں. یہ اس کا پرچور ریٹ ہے. اور اگر کسی کو زیادہ مقدار میں اگر یہ چاہیے دکان کے لیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہول سیل ریٹ پہ ہم آپ کو بتا دیں گے کہ اس ریٹ پر ہم آپ کو یہ دے سکتے ہیں. تو یہ بہت خوبصورت بیڈ شیٹ ہے، کاٹن کے کپڑے کے اندر ہے، اور یہ کلر کی کپڑے کی گارنٹی کے ساتھ ہے کہ اچھا اس کے اندر کپڑا یوز کیا گیا ہے، اور اچھی اس کے ساتھ میچنگ کی گئی ہے، کور اس کی بھی اچھی میچنگ ہے، اور اسی طریقے سے اس کی جو ہم نے جو جالر سے لگائی ہے، فریل لگائی ہے، یہ بھی اچھے میچنگ کے اندر ہے. جب یہ آپ نے بیڈ کے اوپر آپ اس کو ڈالیں گے تو آپ کو یہ بہت خوبصورت اور بہت عمدہ محسوس ہوگی، اور آپ کا کمرہ جو ہے اس بیڈ شیٹ کی وجہ سے بہت زیادہ خوبصورت معلوم ہوگا. ناظرین، اگر آپ یہ لینا چاہتے ہیں خوبصورت بیڈ شیٹ، تو اس کے یہ نمبر آپ کے سامنے آ چکے ہیں، معلوماتی نمبر بھی ہیں، آپ اپنی معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے ان نمبرز پر کال کر کے آپ اپنا آرڈر بھی بک کروا سکتے ہیں. واٹس ایپ کا نمبر بھی موجود ہے، اس پر بھی آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں، اور اپنا پتہ بتا کر اب یہ اگر آپ آن لائن منگوانا چاہتے ہیں، آرڈر بک کروانا چاہتے ہیں، تو آپ کو گھر بیٹھے یہ چیز حاصل ہو سکتی ہے، اور ہول سیل ریٹ پر بھی یہ بیڈ شیٹ دستیاب ہے.